جب جزاک اللہ کا جملہ کیا کیا جائے اس پر حاضری مکمل کر دیں. اب بھائی حکم جو ہے وہ اسٹیج کی طرف سے ہو رہا ہے اور پڑھنے والے جزاک اللہ کے بعد بھی اگر پڑھتے رہے تو دیکھ لیجیے پڑھنے والوں نے تو پڑھ ہی دیا بس پڑھ ہی دیا. اس لیے گزارش کروں گا کہ حد سے تجاوز نہ کرے جب جزاک اللہ کا جملہ لوحی سماعت تک پہنچے تو حاضری مکمل کرے. حاجی عبدالرشید صاحب قادری ان کے برادران سے ملتمس ہوں جناب تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں جب جہاں سرکار کے ذکر کے لیے رتب النساء ہوتے ہیں سننے والوں پر ایک کیف ساری ہو جاتا ہے. چاہوں گا آج بھی اپنی خوش آبادی کے ساتھ اس انداز میں دلوں کو دلدار کائنات کی محبت میں مستغرق کریں کہ محسوس ہو کہ جسم تو یہاں ہے لیکن روحیں مدینہ پہنچ گئے. جناب حاجی عبدالرشید صاحب قادری اور برادران تشریف لائیں گے, شرف حاضری حاصل کریں گے, کوئی زبان خاموش نہ رہے, بارگاہ ختمی مرتبت میں حصول رحمت کے لیے درود شریف بلند آواز سے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. یہ وہ عبادت ہے جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہی قبول ہے. 10 رحمتیں 10 درجات 10 گنا ہو جاتے ہیں جو ایک دفعہ درود شریف پڑھتا ہے. آئیے مل کر برکتیں حاصل کریں, پھر پڑھیے الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی علیکم کیا بنا
یہ شیر بھی لگا دیجیے گا, اور میں چاہوں گا کوئی بھی اس میں سے پاس میں سادات کا جو غلام بیٹھا ہے خاموش نہ رہے, مل کر ضرور پڑھے. اللہ کے رسول کونین کے سلطان نبیوں کے امام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے میری بیٹی فاطمہ اس کی ذریت اور ان سے محبت کرنے والوں پر دوزخ کو حرام کر دیا. اس غلامی کا سلا تو دیکھیے کہ مل کیا رہا ہے, مل کر بلند آواز سے ایک دفعہ اظہار تشکر ہو جائے. مجھے خوبصورت انداز میں شرف حاضری حاصل کر رہی تھی. دوستان کرام کے سامنے